يا شهر البركات، يا رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پچھلے درس میں میں نے آپ سے کہا تھا کہ شیخ ابن حجر مکی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ انسان کی حیات 6 بار ہے. ایک یوم الست، جس میں جبکہ وہ پشت آدم سے چونٹیوں کی مانند نکالے گئے اور کہا جاتا ہے کہ یہ 2 دفعہ ہوا، اور کہا گیا کہ وہ ارواح بلا اجسام تھی، مگر اہل سنت کا جو موقف ہے وہ یہی ہے کہ ارواح بھی اجسام رکھتی ہیں، جسم رکھتی ہیں، ان کی بھی باڈی ہوتی ہے تو وہ جسم سے مرکب ہوتی ہیں. تو جن کا یہ ماننا ہے کہ وہ جسم نہیں رکھتی وہ اہل سنت کی رائے میں نہیں ہے، اہل سنت کی رائے یہی ہے کہ وہ جسم رکھتی ہیں. تو بہرحال ایک تو حیات وہ تھی جو یوم الست کو ہوئی، اس کے بعد اس کو الست بربکم قالوا بلا والی جو آیت ہے کہ جس دن تمام ارواح سے اللہ عز و جل نے یہ سوال کیا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں، الست بربکم، اس لیے اس کو یوم الست کہتے ہیں. اس پہ شاید باضابطہ ایک پہلے درس میں دے چکا ہوں تفصیل سے، اگر آپ کو نہ ملے تو مجھے بتائیے گا، میں ڈھونڈ دوں گا. میرا خیال ہے کہ میں نے دیا ہے بہت عرصہ پہلے. بہرحال تو یہ وہ دن تھا. ایک تو یہ حیات ہو گئی. دوسری حیات کیا ہے؟ دنیاوی حیات، جس کو ہم سب جانتے ہیں، جو ظاہری حیات ہے جس میں سب زندہ ہیں. تیسری حیات وہ ہے کہ جب قبر میں منکر نکیر سوال کے لیے زندہ کریں گے. چوتھی احیاء ابراہیمی، جس وقت ابراہیم علیہ السلام نے بیت اللہ شریف کی تعمیر کے وقت پکار کر کہا تھا کہ دیکھو تمہارے رب نے تمہارے واسطے گھر بنا دیا ہے، پر پس تم اس کا حج کرو، تو وہ بچے جو اپنے ماں باپ کی پشتوں میں تھے انہوں نے بھی سنا. تو پشتوں میں تھے سے کیا مراد ہے؟ وہ تمام جینز جو آگے جا کے جنہوں نے شاخیں پھیلانی تھیں، وہ تمام بنی نوع انسان جو اس وقت زندہ تھے، ان کی پشتوں میں موجود وہ تمام چیزیں جنہوں نے آگے نسل آدم کی کو پھیلانا تھا، انہوں نے بھی سنا اور لبیک کا. تو بہرحال وہ لکھتے ہیں ابن حجر مکی کے جو وہ لبیک کے لیے جو اللہ تعالی نے انہیں حیات بخشی تعمیر کعبہ کے بعد، تو وہ بھی ایک حیات ہے. تو وہ یہ چوتھی. پانچویں کہ جب موسیٰ علیہ السلام والا واقعہ، امام خشیری والا واقعہ جو کتاب تخبیر فی علم التذکیر میں آتا ہے، تو اس کے اندر پھر موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جب کہا کہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ بھئی میں ان سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بھئی تو ان کو نہ ملے گا، لیکن اگر تو چاہے تو میں تجھ کو ان کی آوازیں سنا دیتا ہوں. تو پھر اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام کا امت محمدیہ کی آوازیں سننا، تو وہ بھی ایک حیات ہے. پھر چھٹے میں وہ لکھتے ہیں کہ احیاء ابدی ہے، یعنی ہمیشگی کی زندگی، جبکہ موت ذبح کی جائے گی، جب قیامت کے روز سارے انسان دوبارہ جسم اور روح ملے گی، اور اس کے بعد جنت والے جنت میں، جہنم والے جہنم میں، اور وہ جو جہنم سے جنت میں جانے والے وہ بھی اپنے اپنے مقامات اور ٹھکانوں پر پہنچ جائیں گے. اس کے بعد کا ذکر ہے کہ پھر موت ختم کر دی جائے گی کہ اہل بہشت تمہارے واسطے ہمیشگی بغیر موت کے، کیونکہ موت تو ذبح کر دی گئی، اور اہل دوزخ تمہارے واسطے ہمیشگی بغیر موت کے کیونکہ موت ذبح کر دی گئی. تو یہ حیاتیں اور یہ موتیں ہیں جن کو ابن حجر مکی نے جمع کیا ہے، اور باضابطہ انہوں نے ماشاءاللہ جو ہے وہ دلیلوں کے ساتھ جمع کیا ہے. اور یہی علماء کی محنت ہوتی ہے کہ وہ چیزوں کو جمع کرتے ہیں تو ساتھ اس کی دلیلیں بھی پیش کرتے ہیں. اور بعضی دفعہ کیا ہوتا ہے کہ علماء میں علمی اختلاف بھی ہوتا ہے. مثال کے طور پہ میں آپ سے ذکر کروں گا آئندہ دروس میں کہ ابن حزم ایک رائے پیش کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد ابن قیم اس اعتراض کا جواب دیتے ہیں، اور اس اعتراض کے جواب کے چونکہ ہم قائل ہیں اس لیے اہل سنت والجماعت، اس لیے ہم اس جواب ہی کو اصل بناتے ہیں، اور اعتراض کا ہمارا بھی اعتراض کا وہی جواب ہے ابن حزم کے جو ابن قیم نے جواب ذکر کیا ہے. اور ابن قیم نے بہت تفصیل سے ماشاءاللہ جو ان کی کتاب ہے نا روح پر، سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت پیاری کتاب ہے.
تو اس کے اندر انہوں نے بحثیں کی ہیں اور تمام ان چیزوں کا جوابات دیے ہیں۔ یہی ہوتا ہے نا، اللہ تعالیٰ جب علم عطا فرماتا ہے تو اس علم کا صحیح استعمال ہوتا ہے۔ لیکن کسی سے علم میں اختلاف کرنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اس کی تمام چیزوں کو رد کر دیں۔ علمی اختلاف اپنی جگہ ہے بھئی، یہ فہم کا اختلاف ہے نا، میں اس کو یوں سمجھا، آپ اس کو یوں سمجھیں۔ ہو سکتا ہے بعض ایک دلیلیں جو میرے پاس ہیں وہ آپ کے پاس رہی ہی نہ ہو، یا آپ ان کے پاس رہی بھی ہوں تو آپ ان کو اس طرح سمجھے نہ ہو، تو علمی اختلاف ہوتا ہے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ سب کی ہدایت کا فیصلہ کرے۔ وما علینا الا البلاغ۔